بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سامعین اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ شہیب نام کا مطلب اور اس کی مزید تفصیلات کیا ہیں یہ نام اردو اور انگلش میں کیسے لکھا جاتا ہے یا اس کے سپیلنگ کیا ہیں یہ آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں زبان ہے عربی یعنی اس نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے مذہب ہے اسلام یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال مسلمانوں کے لیے کیا جاتا ہے جنس ہے لڑکا یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال لڑکوں کے لیے کیا جاتا ہے شہیب کے مختصر انگلش میننگ ہیں گرے کلرڈ اردو معنی ہے سرمئی رنگ کا شہیب نام کا ممکنہ طور پر سب سے زیادہ استعمال جن تین ممالک میں کیا جاتا ہے ان میں سرفہرست ہے یو اے ای نمبر دو پر ہے پاکستان اور نمبر تین پر ہے انڈیا اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے دنوں میں شامل ہیں جمعہ اور ہفتہ نمبر تین کو اس نام کے افراد کے لیے مناسب سمجھے جانے والے نمبروں میں شمار کیا جاتا ہے اور اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والی داتوں میں شامل ہے لوہا جبکہ اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے رنگوں میں شامل ہیں نیلا بنفشی اور کالا نیلم نامی پتھر کو اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے پتھروں میں شمار کیا جاتا ہے اس نام کے افراد کے بارے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ زندگی کے ہر پہلو اور باریکیوں کو سمجھنا چاہتے ہیں تاہم یہ ان کے لیے انتہائی مشکل کام ہے امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی آپ سے درخواست ہے کہ اپنے بچوں کے لیے کوئی بھی نام فائنل کرنے سے پہلے اپنے امام مسجد یا کسی عالم دین سے مشورہ ضرور کریں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ سے درخواست کریں گے کہ اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں تب تک کے لیے اجازت دیجیے شکریہ اللہ حافظ